تمہارے لیے تمہارا دین اور میرے لیے میرا دین. اس آیت کے مطلب کو بھی ہم غلط سمجھتے ہیں. اصل میں بات یہ ہے کہ جب کسی بھی کلام کے سیاق کو یا سباق کو کاٹ دیا جائے تو پوری بات سمجھ میں نہیں آئے. اس کی ایک مثال سورہ نساء میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے, یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارى حتى تعلموا ما تقولون. اگر اس آیت کریمہ کو کوئی یہاں تک ہی پڑھے, یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ, اتنا ہی پڑھے اور آگے نہ پڑھے تو مضمون بگڑ جائے گا. اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, نماز کے قریب نہ جاؤ. آگے مضمون ہے کہ نماز کے قریب کب نہ جاؤ, وَأَنْتُمْ سُكَارَى, اس حالت میں کہ تم نشہ میں ہو. یہ آیت کریمہ اس دور میں نازل ہوئی تھی جس وقت شراب کی حرمت نہیں آئی, شراب ابھی حرام نہیں ہوئی. اس دور کی آیت کریمہ ہے. تو جب تک آگے تک مضمون نہیں پڑے گا آیت کا مفہوم سمجھ میں نہیں آئے گا. سورہ مائدہ میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں, انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون. یہ شراب, یہ جوا, سٹہ, میسر جس کو کہتے ہیں, اور یہ مردیاں, اور یہ فال کے تیر, یہ سب گندگی ہے, شیطان کے اعمال میں سے ہیں, اس سے بچو. یہ آیت کریمہ اس وقت نازل ہوئی جب شراب کی حرمت کا ذہن بنایا جا رہا تھا. ابھی حرام نہیں ہوئی لیکن آگے چل کر حرام ہونے والی ہے, تو اس کا جو ذہن بنایا جا رہا تھا اس وقت, یعنی یہ درمیان کی آیت ہے. جب ایمان والوں کا ذہن بنایا جا رہا تھا اس وقت کی آیت, آگے چل کے شراب حرام ہونے والی ہے اس کا اندازہ ہوا تھا. تو میں یہ مضمون سمجھا رہا تھا کہ کسی بھی آیت کو اس کے سیاق سے یا سباق سے کاٹ دیا جائے تو مفہوم سمجھ میں نہیں آئے گا. آیت کریمہ میں یہ بات بیان فرمائی گئی کہ ایمان والو تم نماز کے قریب مت ہو اس حالت میں کہ تم نشہ میں ہو. اور آج بھی یہی حکم ہے. یہ آیت کریمہ قرآن کریم میں موجود ہے اور آج بھی یہ حکم ہے. بعض مرتبہ بعض دواؤں میں نشیلی چیزیں ملائی جاتی ہیں اور ان دواؤں کے استعمال کرنے کی وجہ سے نشہ پیدا ہوتا ہے. اور یہ مسئلہ ہے کہ اگر اس دوا کی کوئی متبادل نہیں ہے, اس دوا کے مقابلے میں دوسری کوئی دوا نہیں ہے, تو پھر اس دوا کا استعمال کرنا جائز ہوگا. تو اگر کوئی دوا استعمال کی, اگرچہ وہ دوا جائز ہے اور اس کی وجہ سے نشہ پیدا ہو گیا,
تو نشے کی حالت میں نماز کے قریب مت جاؤ. خود قرآن کریم نے وجاہت بیان فرما دی ہے کہ تم جو کہو گے اسے سمجھو گے نہیں. اس کی دوسری مثال کہتے ہیں کہ گوری کا دودھ جب باسی ہو جاتا ہے تو اگر اس کو پیا جائے تو اس سے نشہ پیدا ہوتا ہے. قزاقستان ہے, ترکستان کے بعض علاقے ہیں, وہاں گھوڑے کو کھایا جاتا ہے, وہ سب ہنپی ہے, تو گھوڑے کو کھاتے ہیں اور گھوڑی کا دودھ بھی استعمال کرتے ہیں. تو کہتے ہیں کہ اگر گھوڑی کا دودھ باسی ہو جائے اور اس کو پیا جائے تو اس سے نشہ پیدا ہو جاتا ہے. تو نشہ پیدا ہو گیا تو نماز کے قریب مت آؤ, حالانکہ وہ حلال ہے. حنفیہ کے یہاں گھوڑے کا کھانا مکروہ تنزیہی ہے. اس کو چھوڑو, ایک اور مثال. ہمارے یہاں دو چیزیں استعمال کی جاتی ہیں, سورج کی روشنی تیز ہونے سے پہلے اگر اس کو استعمال کرے تو نشہ پیدا نہیں ہوگا, اور سورج کی روشنی کے تیز ہونے کے بعد اس کو استعمال کرے تو نشہ پیدا ہوتا ہے. ایک ہے نیرا, دوسرا ہے تاری. نیرا کھجور سے نکلتا ہے اور تاری تار سے نکلتا ہے. تو یہ چیزیں ہیں جو حلال ہے لیکن سورج کی روشنی تیز ہونے کے بعد استعمال کی جائے گی تو اس سے نشہ پیدا ہوگا. تو شریعت کا حکم یہی ہے آج بھی کہ اگر کسی حلال یا حرام چیز کے ذریعے نشہ پیدا ہو گیا تو تم نماز کے قریب مت جاؤ. تو مضمون اصل میں آپ کو یہ سمجھا رہا تھا کہ اگر آیت کو اس کے سیاق سے یا سباق سے کاٹ دیا جائے گا تو مضمون سمجھ میں نہیں آئے گا. سورت کا ایک بیک گراؤنڈ ہے, شان نزول ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مشرکوں کے بتوں کو کندم کرتے تھے, ان کی برائی بیان کرتے تھے. تو مشرکوں کا وفد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, میمورینڈم لے کر آیا. کئی مرتبہ مشرکین کے وفود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, ابو طالب کے پاس بھی گئے تھے. ابو طالب سے جا کے کہا تمہارا بھتیجا ہمارے بتوں کو برا بھلا کہتا ہے, ہمارے بتوں کو کندم کرتا ہے, آپ اسے سمجھائیے کہ ایسا نہ کرے, وہ جو کہے گا ہم مان لیں گے. ابو طالب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا اور کہا کہ یہ رؤساء مکہ ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ تم ان کے بتوں کو, ان کے مورتیوں کو کندم کرتے ہو, ان کی برائی بیان کرتے ہو. وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ ہماری مورتیوں کو برا کہنا چھوڑ دے, وہ جو کہیں گے ہم مانیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں ان سے ایک بات کہتا ہوں, اگر وہ مان لے تو سارا عرب ان کے قدموں میں آ گرے, سارا عجم ان کے تابع ہو جائے. تو رؤسائے مکہ بول اٹھے کہ بتاؤ وہ کون سی بات ہے, تو آپ نے کہا تم کہو لا الہ الا اللہ. جب انہوں نے لا الہ الا اللہ کہا تو رؤسائے مکہ بول اٹھے کہ یہ شخص تو کلمہ پروا کر ہی رہے گا, چلو اٹھو یہاں سے. سورہ صاد نے اس کو بیان فرمایا, فرمایا امشوا واصبروا علی آلہتکم,
ان هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة ان هذا الا اختلاق. اٹھو یہاں سے اور اپنے معبودوں پر جمے رہو، یعنی اپنے معبودوں کی پرستش کرتے رہو. انمشوا واصبروا علی آلہتکم، اور یہ جو بات کہتا ہے نا یہ اس کے مطلب کی بات ہے کہ اس کلمے کے ذریعے وہ ہم پر حکومت کرنا چاہتا ہے، ہمیں تابع بنانا چاہتا ہے. کیا ہم نے پچھلے مذہب میں کوئی ایسی بات سنی ہے کہ سارے معبودوں کا ایک معبود بنا دیا جائے؟ مشرکین مکہ کے ان سوال کا قرآن نے آگے جواب دیا ہے اور تفصیلی جواب ہے، میں اس جواب کو ذکر نہیں کرتا. ایسے ہی ایک وفد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، میمورنڈم لے کر آیا اور کہنے لگے کہ ہمارے اور آپ کے درمیان میں جو جھگڑے ہیں ہم اس کو ختم کرتے ہیں. کب تک جھگڑتے رہیں گے؟ تو ہم جھگڑے ختم کرتے ہیں اور اس کی شکل یہ ہے کہ ہم آپ کی مسجدوں میں آ کر آپ کے خدا کی عبادت کریں گے، تم ہماری مندروں میں آ کر ہماری مورتیوں کی عبادت کرو. یہ بات مشرکین مکہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہی. اب تھوڑا مضمون مشکل ہے، ہارڈ ہے، شاید سب کو سمجھ میں نہ آئے. عربی زبان میں ایک فعل ماضی ہوتا ہے پاسٹ ٹائم، اور ایک فعل مضارع ہوتا ہے، اور فعل مضارع میں دو زمانے ہوتے ہیں، حال کا اور مستقبل کا، پریزنٹ اور فیوچر. اور جب فعل مضارع آتا ہے تو دونوں زمانے ایک ساتھ مراد نہیں ہوتے، حال مراد لیا جائے گا تو مستقبل مراد نہیں ہوگا، اور مستقبل مراد لیا جائے گا تو حال مراد نہیں ہوگا. اور اس میں فاعل یعنی کام کرنے والا، تو کام کرنے والا یہ اس میں فاعل کا جو صیغہ ہے وہ مضارع سے بنتا ہے. جب وہ صیغہ مضارع سے بنتا ہے تو مضارع میں جو دو زمانے پائے جاتے ہیں، پریزنٹ اور فیوچر، وہ دونوں زمانے اس میں فاعل میں یعنی کام کرنے والے میں بھی پائے جائیں گے. اب سورت کے مضمون کو سمجھو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب آتا ہے کہ آپ کو جو آیتیں سورہ کافرون میں ایک جیسی نظر آتی ہیں نا، اس کا بھی جواب سامنے آ جائے گا. جواب آتا ہے، فرمایا قل یا ایھا الکافرون، جواب دیجیے. سوال کیا تھا تو قل کا معنی ہر جگہ کہو نہیں ہوتا، یہاں قل کے معنی ہے جواب دو. میرے محبوب آپ مشرکوں کو جواب دو، اے وہ لوگوں جو میرے لائے ہوئے دین کو نہیں مانتے. کافروں کا لفظ ہے، آپ غیر مسلم کو کافر کہہ دو تو انہیں برا لگتا ہے. یہودی اور عیسائی کو تو لگتا ہی ہے، ہمارے یہاں کے ہندوؤں کو بھی برا لگتا ہے کہ ہمیں کافر کیوں کہا گیا. یہودی اور عیسائی تو کہتے ہیں کہ ہمیں کافر کیوں کہتے ہو، ہم اللہ کو مانتے ہیں، پیغمبروں کو مانتے ہیں، کتابوں کو مانتے ہیں، ہمیں کافر کیوں کہتے ہو؟ اور ہندو، وہ بھی اگر ان کو کافر کہا جائے تو برا لگتا ہے، اس لیے کہ لفظ کافر گالی بن چکا ہے. اور کافر کے معنی ہے جو ڈکشنری میں لکھے ہیں، ریجیکٹر، منکر، نہ ماننے والا، انکار کرنے والا. یہ تو ڈکشنری کے معنی ہے، یہاں کیا مراد ہے؟ وہ لوگ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کو نہیں مانتے، لائے ہوئے قرآن کو نہیں مانتے.
اگر ان کو لفظ کافر سے برا لگتا ہے تو نہ کہو, نان مسلم کہو, غیر مسلم کہو. جب ماموں کہنے سے بات بن جاتی ہے تو باپ کا تالا کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ اچھا لفظ استعمال کرو, اچھے لفظ سے بلاؤ. لفظ کافر کے ڈکشنری میں مانا ہے وہ شخص جو ماننے والا نہیں, منکر ہے, لیکن یہ گالی بن چکا ہے. تو فرمایا قل یا ایھا الکافرون, اے وہ لوگ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کو نہیں مانتے, لا اعبد ما تعبدون, دونوں جگہ مضارے کیسے کہے ہیں, لا اعبد اور ما تعبدون دونوں میں مضارے ہیں, اور معنی حال کا ہے, پریزنٹ کا ہے, فیوچر کا نہیں ہے. یعنی فی الحال تو میں ان مرتیوں کی عبادت نہیں کرتا جن کی تم کرتے ہو, اور فی الحال تم اللہ کی عبادت نہیں کرتے جن کی میں کرتا. لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد. عابدون اس میں فاعل کا صیغہ ہے, اور میں نے بتایا تھا کہ اس میں فاعل مضارع سے نکلتا ہے, تو مضارع میں جو دو زمانے پائے جاتے ہیں وہی دونوں زمانے اس میں فاعل میں پائے جائیں. مطلب یہ ہوا کہ تم عبادت نہیں کرتے ہو اس کی جس کی میں عبادت کر رہا ہوں. فی الحال تو یہ ہے, اب فیوچر کا بتاتے ہیں. ہمیں جو لگتا ہے نا کہ ایک دن سے آئے تھے کیوں ہے, تو پہلے حال کا بتایا, مراد ایک ہی زمانے کی آتی ہے, دونوں زمانے ایک ساتھ مراد نہیں لیے جا سکتے. وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدْتُمْ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ. آئندہ آئندہ بھی میں ان مورتیوں کی عبادت نہیں کروں گا جن کی تم کرتے ہو. پہلے حال کا آیا تھا, اب مستقبل کا. پہلے فیوچر کے معنی میں آیا تھا, اب جو ہے پہلے جو ہے وہ پریزنٹ کے معنی میں آیا تھا فیوچر کے معنی. یہ آیتوں میں ترجمہ میں فرق ہے. آئندہ چل کر بھی میں ان مورتیوں کی, ان بتوں کی عبادت کرنے والا نہیں ہوں جس کی تم کر رہے ہو, اور تم اس خدا کی آئندہ چل کر عبادت نہیں کرو گے جس کی میں کر رہا ہوں. سارے 1400 سال ہو گئے, کبھی ایسا ہوا کہ مسلمان ان کی مندروں میں جا کر ان کی مورتیوں کی عبادت کریں, یا وہ ہماری مسجدوں میں آ کر خدا کی عبادت کریں؟ ایسا نہیں ہوا. یہ پورا بیک گراؤنڈ ہے, اس آیت کا شان نزول ہے جو آگے آ رہی ہے. آگے فرمایا لکم دینکم ولی دین, تمہارے لیے تمہارا دین, میرے لیے میرا دین. یعنی ایسا نہیں ہوگا کہ ہم کمپرومائز کر لیں, حق اور باطل آپس میں کمپرومائز کر لیں, ایسا نہیں ہوگا. حق حق رہے گا, باطل باطل رہے گا. اور ہم اس آیت کا کیا مطلب سمجھتے ہیں؟ جس کو جس مذہب پر چلنا ہو وہ چلے, اسے آزادی ہے. قرآن نے کہا ہے لکم دینکم ولی دین, تمہارے لیے تمہارا دین, میرے لیے میرا دین. تو جس کو جس مذہب پر چلنا ہو وہ چلے, یہ مطلب نہیں ہے. مطلب یہ ہے کہ تم جو کر رہے ہو ایسا میں کبھی نہیں کروں گا, تمہارے لیے تمہارا دین ہے, اور میں جو کر رہا ہوں ایسا تم نہیں کرو گے, وہ تمہارا دین ہے, میرا دین نہیں ہے. ایسا نہیں کہ اختیار دیا ہے کہ تم جس مذہب پر چاہو عمل کرو. اب یہاں پر ایک اور مضمون سمجھنا ہے. یہ تو میں نے آیت کا موتا موتا ترجمہ کیا, اور جو ایک دن سے آیت نظر آ رہی تھی اس کے درمیان میں فرق کیا کہ ایک آیت حال کے معنی میں ہے اور ایک مستقبل کے معنی میں ہے. اس لیے تکرار لائی گئی ہے کہ دونوں زمانوں کو شامل کریں. حق اور باطل کبھی آپس میں نہیں ملیں گے, اور حق اور باطل نہ ملے اس کے لیے باطل کو واضح کرنا ضروری ہے.
اور یہ علماء کی ذمہ داری ہے کہ باطل کو باطل بتائے اور حق کو حق بتائے. حق بھی واضح ہیں باطل بھی واضح ہیں دونوں واضح ہیں. اس لیے بعض مرتبہ بہت اچھی شکل میں لوگ یہ بات پیش کرتے ہیں کہ فلاں فرقے کی برائی کیوں بیان کی گئی, سب مسلمان ساتھ میں رہتے ہیں, شیعوں کی برائی کیوں بیان کی گئی, سلفیوں کی برائی کیوں بیان کی گئی, اہل حدیث کی برائی کیوں کی گئی, ان کی تردید کیوں کی گئی. حق کا خاموش رہنا یہ باطل کو بڑھاوا دیتا ہے, اور باطل کو باطل بتانا یہ حق کو واضح کرتا ہے. جو سورہ کافرون سے اس کا سبق ملتا ہے, اگر آپ یہ سمجھے کہ حق خاموش رہے گا اور حق کا غلبہ ہو جائے گا, یہ آپ کا خیال ہے. حق کو واضح کرنے کے لیے حق کو آپ کو بولنا پڑے گا, اور حق واضح تب ہوگا جب آپ بولیں گے, اور باطل لوگوں کو سمجھ میں تب آئے گا جب باطل کی برائی کی جائے گی, باطل کو بتلایا جائے گا کہ یہ باطل ہے. اس کی ایک حصے مثال, ایک بالٹی بھر کے دودھ ہے اس میں چند قطرے پیشاب کے ڈال دیے جائیں تو یہ بالٹی بھر کے جو دودھ ہے وہ پیشاب کے قطروں کو پاک نہیں کرے گا, بلکہ یہ چند قطرے ہیں پیشاب کے ناپاک ارزل وہ ساری بالٹی کو ناپاک کر دیں گے. اس لیے حق اور باطل کے درمیان میں فرق کرنا اور فرق سمجھنا ضروری ہے. اب چار لفظ سنیے تاکہ بہت سے سوال کا جواب آپ کو مل جائے. ایک لفظ ہے مصالحت, ایک لفظ ہے مدارات, ایک لفظ ہے مداہنت, اور ایک لفظ ہے موالات. الفاظ یاد رکھیے, مصالحت, مدارات, مداہنت اور موالات. دو چیزیں جائز ہیں اور دو چیزیں ممنوع ہیں. اس کی تفصیل, مصالحت, حصے مثال, دو دالیں ایک کی الگ الگ ہو گئی, چنے کی دال پہلے ایک تھی الگ ہو گئی, گون لے کر چپکا دی ایک ہو گئی, تو اس کو کہتے ہیں مصالحت. میاں بیوی دونوں ایک ہیں, ہم سفر ہیں, رفیق حیات ہے, کچھ ہو گیا صلح کرا دی, دونوں کو ایک کرا دیا, اس کو کہتے ہیں مصالحت, یہ جائز ہے. دوسری چیز ہے مدارات, دو چیزیں الگ الگ ہیں وہ دونوں ایک کبھی نہیں ہو سکتی, لیکن ان دونوں کو قریب قریب رکھنا اسے کہتے ہیں مداوات. اہل السنہ والجماعت کے جتنے فرقے ہیں سب مسلمان ہیں, یہ دونوں ایک نہیں ہو سکتے, جتنے ہیں وہ ایک نہیں ہو سکتے, لیکن ان کو قریب قریب کرنا اس کو کہتے ہیں مداومت, اس کو کہتے ہیں مدارات, مداومت نہیں, اسے کہتے ہیں مدارات. الگ الگ ہے, ایک تو کبھی نہیں ہو سکتے. دوست کا مفہوم ہم صحیح طریقے سے سمجھے نہیں, اس نے پہلے دوست کا مفہوم سمجھے. دوست اس کو کہتے ہیں کہ ایک کی محبت دوسرے کے دل میں گھر کر جائے اور دوسرے کی محبت پہلے کے دل میں گھر کر جائے, اس کو دوست کہا جاتا ہے. چوتھی جو چیز ہے اس کو موالات کہتے ہیں. موالات, کافروں کی محبت مسلمانوں کے دل میں اور مسلمانوں کی محبت کافروں کے دل میں گھر کر جائے, یہ جائز نہیں. اور ایک اور چیز ہے مداہنت. مداہنت یہ دہن سے ہے اور دہن کے معنی عربی میں تیل کے آتے ہیں. تیل میں کیا ہوتا ہے, تیل چکنا ہوتا ہے, اس میں پھسلن ہوتی ہے کہ حق پھسل کر باطل کی گود میں بیٹھ جائے, نرم پر جائے. حق نرم پر جائے گا تو غلبہ حق کا نہیں ہوگا, کس کا ہوگا, باطل کا ہوگا. سورہ قلم میں اس مضمون کو بیان فرمایا, فرمایا فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهنوا فيدهنون. جو آپ کے منکر ہیں آپ ان کی
اطاعت مت کیجئے، ان کی بات مت مانیے۔ وہ کیا چاہتے ہیں؟ وہ چاہتے ہیں کہ آپ نرم پر جائیں، آپ نرم پر جائیں گے تو وہ بھی نرم پر جائیں گے۔ اس لیے مداہنت بھی نہیں ہونی چاہیے کہ حق نرم پر جائے اور ایسا نرم پر جائے کہ باطل کی گود میں بیٹھ جائے۔ اس مضمون کو انشاءاللہ آئندہ جمعہ میں عرض کریں گے اور لکم دینکم ولی دین کو اور زیادہ وضاحت کے ساتھ آپ حضرات کے سامنے پیش کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔